मसीह यस्सु के बाबरकत परफजल नाम में आप तमाम सुनने वालों, देखने वालों की मेरी तरफ़ से, पास्टर दिलदार की तरफ से आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर दिलदार है और मैं कैलवरी पेंटिकॉस्टल असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री के साथ मिलकर खुदावंद की खिदमत को अंजाम दे रहा हूँ। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न के लिए, जिसकी वसासत से मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है और मैं खुदा का कलाम आप तक पहुंचाने का सबब बना। मैं ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न का, पास्टर दानिश पीटर का और खुदा के खादम की सारी टीम का और भाई कामरान सादिक का शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ करता हूँ कि ये ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न और खुदावंद में मजबूत होता और बढ़ता चला जाए और खुदावंद का जलाल इसके वसीला ज़ाहिर हो और दुनिया के कोने कोने में ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न के इस वसीला से खुदावंद का कलाम पहुँचने वाला हो। कलाम मुक़द्दस में से आज हम सीखेंगे खुदा को जानना। तो मैं आपके सामने मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई यस्सु मसीह की अंजील, उसका 17वां बाब है और उसकी 3री आयत आपके सामने पढ़ रहा हूँ। कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, और हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक और खुदावंद यस्सु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हकीकी खुदा और हमेशा की ज़िंदगी यही है। आज का हमारा इन्वान है खुदा को जानना। तो मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, हम कैसे खुदा को जान सकते हैं? अगर हम हमेशा की ज़िंदगी पाना चाहते हैं तो हमेशा की ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है कि खुदा को जानना। जैसा कि कलाम मुक़द्दस में हमने पढ़ा है, और हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यस्सु मसीह को जिससे तूने भेजा है जाने। इसका मतलब ये हुआ कि खुदा बाप को जानना और फिर उसके बेटे यस्सु मसीह को जानने के सबब से ही हमें हमेशा की ज़िंदगी हासिल हो सकती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम कैसे खुदा को जानें, या जानने से मुराद क्या है? जानने से मुराद रिश्ता कायम करना है, जानने से मुराद सुलह करना है, जानने से मुराद ज़ाते इलाही की अलूहियत के एतबार से उसको जानना है, और फिर उसकी अकनूमियत के एतबार से उसको जानना है। अगर कोई हमेशा की ज़िंदगी चाहता है, तमाम अक़वाम आलम के लिए ये ज़िंदगी का कलाम है। आज की गुड न्यूज़ है कि अगर हमेशा की ज़िंदगी कोई पाना चाहता है तो उसको ज़रूरी है कि खुदा को जाने। मुक़द्दस पालूस रसूल एक जगह पर गए, तीन के इलाका में, और वहाँ पर उसने देखा कि बुत परस्तों से, बुतों से वो शहर भरा है, और खुदा के बंदा का उन बुतों को देखकर जी जल गया। यानी वो बड़ा दुखी हुआ कि यहाँ पर लोग बुत परस्ती कर रहे हैं और खुदा को नहीं जान रहे। तो उसने ये खुदा के हजूर में मुनादी करना शुरू की, और वहाँ पर उसने एक ऐसी कुर्बानगाह भी देखी जिसके ऊपर लिखा था नामालूम खुदा के लिए। तो उसने उनको बुलाया और कहा कि आओ, मैं तुम्हें बताता हूँ कि जिसे तुम बगैर जाने, जिसकी इबादत, जिसकी परस्तिश, जिसकी पूजा करते हो, मैं तुम्हें बताऊँ कि वो कौन है। वो खालिक़े कायनात हाथ के बनाए हुए मंदिरों में या चीज़ों में नहीं रहता, ना इंसान की तरह वो इंसानों से खिदमत लेता है, बल्कि वो तो सबको सांस और ज़िंदगी देता है। तो खुदा का बंदा भी उनको ये बता रहा था कि तुम बगैर जाने ही पूजते जा रहे हो, जब तक उसको जानोगे नहीं हमेशा की ज़िंदगी नहीं मिलेगी। ये तो कलाम मुक़द्दस
مقدس میں ہم نے پڑھ لیا، اس کا مطلب ہے کہ خدا کو جاننا بہت ضروری ہے۔ اور خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے بھی کہا کہ کوئی نہیں جانتا کہ باپ کون ہے سوائے بیٹے کے، اور کوئی نہیں جانتا بیٹا کون ہے سوائے باپ کے، یا جس پر بیٹا اس کو ظاہر کرے۔ تو کلام مقدس میں ہم اس بات کو دیکھا کہ اگر خدا کا بیٹا یسوع مسیح خدا باپ کو کسی پر ظاہر کرے تو وہ خدا کو جان سکتا ہے، اگر وائز وہ خدا کو نہیں جان سکتا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئے بغیر کوئی خدا کو جان نہیں سکتا۔ بائبل پڑھ لینے سے کوئی خدا کو جان نہیں سکتا، ورشپ کر لینے سے، صرف دعا کر لینے سے، روزے رکھ لینے سے، ریاضتیں کر لینے سے کوئی خدا کو جان نہیں سکتا۔ تو کلام مقدس کے مطابق خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا یسوع مسیح اس لیے بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس آنے والوں کو ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے۔ اور خدا کا بیٹا یسوع مسیح کیا کرتا ہے؟ خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہماری خدا کے ساتھ صلح کروا دیتا ہے، ہمارا خدا کے ساتھ میل ملاپ کروا دیتا ہے، ہماری خدا تک رسائی کروا دیتا ہے۔ تو ہم خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے باپ کے پاس آ سکتے ہیں، کیونکہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے مصلوب ہو کر، کفارہ دے کر ہمارے لیے نئی اور زندہ راہ تیار کر دی ہے، جس کے سبب سے ہم باپ کے پاس آ سکتے ہیں۔ تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کی اقنومیت کی الوہیت کے اعتبار سے ہم اس کو جاننا چاہیے۔ اگر ہم اس کی اقنومیت کی الوہیت کے مطابق نہیں جانتے تو اس کا مطلب ہے ہم باقی قوموں کی طرح یا عام لوگوں کی طرح یا اتھینے کے لوگوں کی طرح ہی ہیں۔ تو اس کی اقنومیت کو کیسے جانا جائے؟ خدائے ثالوث ہے۔ پرانے عہد میں لوگوں کو خدائے واحد کا بنیادی عقیدہ دیا گیا تھا، بنیادی ان پر ظاہر کیا گیا تھا، لیکن نئے عہد میں خدائے ثالوث کی کامل پہچان، کامل مکاشفہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح میں دے دیا گیا ہے۔ تو خدا باپ، بیٹا، روح القدس ہمیں بائبل مقدس میں تین اقانیم نئے عہد میں واضح طور پر بائبل مقدس میں نظر آتے ہیں۔ جس طرح خدا باپ ہے اور اس کا اکلوتا بیٹا جو اس کا کلمہ ہے، اس کی ذات سے تعلق رکھتا ہے، نور سے نور ہے، جلال سے جلال ہے۔ تو خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو جاننے کا مطلب ہے کہ ہم خدا تک پہنچ گئے ہیں۔ تو خدا باپ ہے اور اس کا اکلوتا بیٹا یسوع مسیح کلمہ خدا ہے، پھر اس کا پاک روح ہے۔ تو اگر ہم باپ کو جاننا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس آنا پڑے گا۔ تو آج شارٹ میں آپ کو یہ بتایا ہے کہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے۔ آیت یہی بتاتی ہے کہ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے۔ حقیقی خدا اور ہمیشہ کی زندگی یہی ہے۔ حقیقی خدا کے پاس آنا ہے، اس کے ساتھ صلح کرنی ہے، تو پھر خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس آنا پڑے گا۔ تو آج کا حاصل کلام یہ ہے کہ اگر کوئی خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس آ جاتا ہے، اس کو خدا مل جاتا ہے، اس کو ہمیشہ کی زندگی مل جاتی ہے، اور خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے راست بازی مل جاتی ہے، پاکیزگی مل جاتی ہے، سچائی کا روح مل جاتا ہے، اطمینان کا روح مل جاتا ہے، خوشی کا روح مل جاتا ہے، اور اختیار مل جاتا ہے۔ آسمان کی بادشاہی کے وارث بنا دیا جاتا ہے، خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی بادشاہی میں شریک کر دیا جاتا ہے۔ تو آج کی گڈ نیوز یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم یہ ساری برکات حاصل کر سکتے ہیں، خدا کی خوبیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ آؤ خدا کے کلام پر عمل پیرا ہوتے ہوئے خداوند یسوع مسیح کے پاس آ کر باپ اور بیٹے کو جان کر ہمیشہ کی زندگی پالیں۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔
باپ آسمانی تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے باپ تیرا شکر کرتا ہوں آج کی چند خاص باتوں کے لیے جو مہربان باپ تیرے لوگوں کے سامنے پیش کی گئی ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ ہم خدا خادم جن کو تو نے مقرر کیا ہے سب خدا کے برے کے ساتھ ملاپ کر لیں اور ہم لوگوں کو خدا کے برے کے ساتھ ملاپ کرانے کا سبب بن جائیں، اور آخری دور میں کوئی خدا کے برے کے پاس آنے سے رہنا چاہے بلکہ ہر کوئی خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس آ کر ہمیشہ کی زندگی پائے اور نجات پائے اور برکت پائے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ سننے کا شکریہ۔